जीने रहो, जीने रहो, जीने रहो, चावा,
مرحوم مرشد جی بہت بڑی مہربانی شکریہ دربار علی اکبر سی جنرل کمران پوپا پکا یارانا مہربانی چودھری ناصر صاحب آپ ڈوک بنا پوشن کٹی کو لاؤں بار مہربانی چودھری زبیر صاحب مہربانی کرو شاباش شاباش بسم اللہ یہ وہ لائن شٹر کی پیڈوری شاباش بے بانے نے ہر پیمانے ہو جیسے نیزر نے ایسے پھل بے پانے ہو شابہ مونی شابہ ماشاءاللہ ہائے آپ ہی تیری اولاد تھی تیری سب سے علی بہت رضا شکریہ توجہ کامران منا سلا چلا ہائے جیسے سجی سجی کتے رہ گئے میرا سونا کتے رہ گئے کھیڑیا شابہ شابہ پھیرا ہو پھیرا ہو پھیرا ہو منیب تاج منی فقرے سے بہت سے لارا بے بیٹی کامران منا کامران منا جیلا والا کھیڑی آتے جیلا والا کھیڑی آتے شابہ جنی شابہ جنی بڑا شابہ صدیب پر جنی گاندی شاہدہ پہنچا منیب تاج منی سہیل سنی کامران پوپا شابہ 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 آدھے شابہ مبیالی لیٹ بانی کرو جی مبیالی لیٹ آیا خوشاب اللہ آیا پھر آؤ کیا بات ہے بلی بالوں کو مشاہی دے جائے جینے لے ہوئے پھر بالے لے خدا کے ساتھ صدا بار رکھو سہیل سنی پٹرول دے ہوئے خوشاب اللہ تو بھی کیا بات جی بسم اللہ بھائی چودھری حمزہ گجر صاحب آپ بڑھانا مکمل پینل کے نال خوش آمدید آلیا جناب دی بڑی مہربانی تشریف آوری شکریہ توجہ بھائی شفاق شاکی صاحب آپ ڈونگی صاحب بڑی مہربانی شاباش آسنے آجا آیا حمزہ آسنے آجا حمزہ جی جی پوائنٹ پلیز چودھری باسط خوشاب